इस मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। खेल का मतलब ही हार जीत होती है। एक टीम मैच जीतती है, एक टीम मैच हार जाती है। किसी भी खेल का ये लाजमी जुज़ है। लेकिन हालात उस वक्त ख़राब हो जाते हैं और मायूसी उस वक्त होती है जब लगे कि खेल एक तरफा हुआ है, दोनों तरफ से खेल हुआ ही नहीं। और ऐसा ही हुआ कल, जब पाकिस्तान पूरी कौम कल भारत और पाकिस्तान का क्रिकेट मैच देख रही थी और इसके लिए उसने अपने कई घंटे वक्फ किए। कल पाकिस्तान क्रिकेट टीम में ना ही मैदान के अंदर और ना ही मैदान के बाहर डिसिप्लिन नज़र आया, ना खुद एतमादी नज़र आई। अब तो टीम में इत्तेहाद पर भी सवाल उठ रहे हैं और ग्रुपिंग्स की बातें आम सामने आई हैं। उनको अफसोस इसलिए और ज़्यादा है कि ये वही टीम है, ये वही पाकिस्तानी है जो सिर्फ 2 साल कबल चैम्पियंस ट्रॉफी जीते और भारत को शिकस्त दी। गोया के मसला कुछ और है। वो मसला क्या हो सकता है, ये हम पूछेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साबिक सरबराह और पाकिस्तान को PSL जैसी ज़बरदस्त क्रिकेटिंग फोरम फराहम करने वाले जनाब नजम सेठी, और बहुत ही मुमताज़ न्यूज़ एडिटर भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सेठी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। लंदन से आप मौजूद हैं। कल आप देख रहे थे ये मैच और जाहिर है कि कौम की तरह आपकी भी नफ्स जो है वो कमज़ोर हो रही होगी और जाहिर है कि एक तकलीफ़ की सूरत हाल थी। किस चीज़ पे आपको सबसे ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो रही है? लग ये रहा है कि लोगों को, जो माहिरीन हैं, हत्ता कि इमरान खान तक ये कह रहे हैं कि टॉस जीत के बैटिंग करनी चाहिए थी। कामरान, थैंक यू। अर्ज़ ये है कि आपने खुद ही कह दिया कि ये वही टीम है, ये वही कैप्टन है, ये वही कोचेस हैं, ये वही लोग हैं जिन्होंने, और वही सेलेक्टर्स हैं, वही चीफ सेलेक्टर है जिन्होंने आपको चैंपियंस ट्रॉफी जिताई थी। ये वही लोग हैं जिन्होंने आपकी टेस्ट टीम को पिछले साल 2017 में टेस्ट टीम नंबर 1 इन द वर्ल्ड बनी थी। ये वही टीम और ये वही लोग हैं जिन्होंने आपको T20 की नंबर 1 टीम इन द वर्ल्ड बनाया था। तो ये क्या हो गया है पिछले साल के अंदर जिससे टीम की कारकर्दगी बिल्कुल गिर चुकी है। तो ये आसान है कहना कि पहले इसको करना चाहिए था ऐसे, फिर ये करना चाहिए था, ये वो करना चाहिए था, ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया। सवाल ये है कि इसका जवाब भी तो मिलना चाहिए। क्या ये सरफराज को कोई क्रिकेटिंग टैक्टिक्स नहीं पता? क्या मिकी आर्थर को नहीं पता? इंतजाम वहाँ थे, वगैरह वगैरह। तो ये आप नहीं कह सकते कि ये फेलियर ऑफ क्रिकेट है। इट इज़ नॉट अ फेलियर ऑफ द बॉयज़, इट इज़ अ फेलियर ऑफ मैनेजमेंट, इट इज़ अ फेलियर ऑफ मोटिवेशन। ये मैं आपको अर्ज करूं कि जिस तरीके से ये क्रिकेट बोर्ड अब चला रहा है क्रिकेट को, और जिस किस्म के लोग इन्होंने रखे हैं मोटिवेट करने के लिए, और जिस किस्म की लड़ाई झगड़ा सीन देखिए, एक तरफ हमने वेस्ट इंडीज़ के साथ ये मैच देखा, फिर वही टीम इंग्लैंड के ख़िलाफ़ जो कि फेवरेट है उसको किस तरह से उसने टैकल किया है, और फिर अचानक ये एक स्लम्प आया। तो इट्स अनबिलीवेबल काइंड ऑफ इनकन्सिस्टेंसी जिसको हम देख रहे हैं कि कोई इसमें तसलसल नज़र नहीं आ रहा है। ये एक ही टीम 2 बिल्कुल पोल्स अपार्ट उसकी परफॉर्मेंस नज़र आ रही है। बिल्कुल। तो मुझे बताएं ना, तो इसका फिर सवाल टीम का तो नहीं है ना, इसका तो कुछ और मसला है ना। फिर इसका मसला मैं आपको बता दूं, जिस बोर्ड के अंदर इत्तेफाक नहीं है, जिस बोर्ड के अंदर बगावत हो चुकी है, जो बोर्ड एक सिस्टम को चेंज करने जा रहा है, लोग कहते हैं जी फर्स्ट क्लास क्रिकेट ठीक नहीं। मैं आपको कह रहा हूँ यही फर्स्ट क्लास क्रिकेट में आपको गवर्नमेंट में आए हैं, अपनी कैबिनेट में, और आपने देखा कि वो तब्दीलियाँ वो ला सकते हैं, उनकी कैपेसिटी है कि वो कोई सोच भी नहीं सकता था। आपने देखा है पिछले कितने अरसे में ये क्या कुछ हो रहा है। लेकिन आपके नज़दीक हल ये है कि इस मैनेजमेंट को पैक कर दिया जाए जो इस वक्त बोर्ड की मैनेजमेंट है? नहीं, मैं ये नहीं कह सकता। देखिए ना, आई कांट से दिस। मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि जो भी मैनेजमेंट हो उसके मैनेज तो ठीक करना चाहिए ना, उसको पता तो होना चाहिए क्या करना है क्या नहीं करना।
اب مجھے بتائیں ایک شخص کو یہ لے آئے ہیں ایز مینیجنگ ڈائریکٹر جس کو پاکستان کرکٹ، پاکستان کے حالات، پاکستان کے پلیئرز کی سائیکالوجی، ان کی تعلیم، ان کے اندر کیا ہے کیا نہیں ہے، کہاں سے کس گلی سے وہ آئے ہیں کہاں سے نہیں آئے، اندر کیا لڑائی جھگڑے، اس کو کچھ علم ہے ان چیزوں کا؟ نہیں، وہ تو ساری عمر اس نے انگلینڈ میں گزاری ہے جہاں کے کلچر ہی بالکل فرق ہے، پروفیشنلزم بالکل فرق ہے۔ اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ ایک اکاؤنٹنٹ کو آپ نے آ کے لگا دیا ہے، بالکل مجھے ان سے کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ کرکٹ کے بارے میں ضرور جانتے ہو۔ اچھا، نجم سیٹھی صاحب ہمارے ساتھ لندن سے موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے کراچی والوں پر آج ایک اور آفت کا دن تھا۔ وفاقی بجٹ کے تو اثرات پورے ملک میں ہیں، لیکن کراچی پہ ڈبل، کیونکہ سندھ کا بجٹ آیا ہے، نئے ٹیکسز، اضافی ٹیکسز، اور ظاہر ہے کیونکہ کراچی سندھ کے خزانے میں 92% کنٹریبیوٹ کرتا ہے، تو یہ جو سارا اضافہ ہے یہ کراچی پے کرے گا، مگر اس کے عوض سندھ حکومت کو کراچی کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ کراچی کی صورتحال اس کی گواہ کا ہے، اور یہ ایک اور بحرانی صورتحال ہے جو سامنے آئی ہے، اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ کراچی کا رونا ہے اور کراچی والوں کا سسکنا ہے، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ شہری سہولیات نہیں ہیں، اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کراچی دنیا کے بڑے ترین شہروں میں جو بڑے شہر ہیں اس کے سائز کے، اس میں بدترین یہاں کی صورتحال ہے۔ یہاں پر ایک بھی سرکاری ٹرانسپورٹ کی بس نہیں چل رہی ہے، یہاں کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، یہاں کوڑوں کے ڈھیر ہیں، یہاں کا کوئی والی وارث نہیں ہے۔ اس کی بنیادی وجہ سیاسی ہے، اور وجہ یہ ہے کہ کراچی والے پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیتے۔ سندھ کے بڑے شہر پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیتے، ان کی ووٹوں کی اکثریت ہے پیپلز پارٹی مخالف سیاسی قوتوں کو جاتی ہے۔ پیپلز پارٹی کا کوئی لگاؤ لگن نہیں ہے اس بڑے شہر کے ساتھ۔ یہی وجہ ہے کہ کراچی کو عبرت کی ایک تصویر بنایا ہوا ہے، اور جس کی گواہی پورا پاکستان دیتا ہے۔ اسی وجہ سے کراچی کے لیے بہت ہی شدید مشکلات کی صورتحال ہے۔ حالیہ بجٹ میں ہم نے دیکھا کہ وفاقی بجٹ میں ٹیکسز میں اضافہ کیا گیا ہے، اضافی ٹیکسز لگائے گئے ہیں، وہ تو پورا پاکستان سہے گا، کراچی بھی اس کو سہے گا، لیکن اب پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی کو مزید سزا دینے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس کی بنیاد ہے وہ بجٹ جو کہ صوبائی بجٹ ہے جو پیش کیا گیا ہے، جس پر ٹیکسوں پر اور نئے محصولات کا باہری بوجھ جو ہے وہ عوام پر ڈالا گیا ہے، اور حکومت سندھ نے اس سال تقریباً 43 ارب روپے کے اضافی ٹیکسز لگائے ہیں، اور ان کا کل آمدنی کا تخمینہ 223 ارب روپے سے بڑھا کر اب 266 ارب روپے کر دیا گیا ہے۔ یعنی اضافی ٹیکسز کا بوجھ پڑے گا کراچی پہ، کراچی والوں پر، اور کراچی کے شہریوں کو یہ مزید ٹیکسز جو کہ حکومت سندھ کو اپنے خزانے کے لیے چاہیے، ان کو اس کا لیے اس کو استعمال کیا جائے گا، کیونکہ سندھ کی صوبائی ٹیکس آمدنی میں 85 سے 90% حصہ کراچی کا ہوتا ہے، اور جب پورے سندھ کا جو ریونیو اور ٹیکس جمع ہوتا ہے وہ کراچی سے 85 سے 90% جمع ہوتا ہے، تو جتنا اضافہ ہوگا وہ بھی کراچی والے دیں گے، اس کے عوض انہیں ملے گا کچھ نہیں، اور اس بجٹ میں کراچی کے لیے کوئی ٹھوس چیز نہیں ہے۔ کراچی کو سزا دینی ہے، اور وہ سزا اس کو ملتی رہے گی، کیونکہ شہر کراچی کے لیے صوبائی ترقیاتی پروگرام میں جو بجٹ میں جاری کیا گیا ہے صرف 15% حصہ رکھا گیا ہے، اس شہر کے لیے جو کہ 85 سے 90% دیتا ہے، اس کا جواب میں اس کو ملے گا 15% ترقیاتی جو پروگرام سندھ کے لیے رکھا گیا ہے، کراچی کے لیے صرف 15% رکھا گیا ہے۔ یہ سیاسی ٹکنگ بوم ہے پاکستان کے لیے، اس کو ہر لحاظ سے جو پاکستان کے کرتا دھرتا ہے انہیں سوچنا ہوگا۔ ہم آپ کو سادے الفاظ میں بتا دیں کہ وفاق سے ملنے والے حصے کے علاوہ صوبائی ٹیکس آمدنی کے 266 ارب روپے میں 266 ارب روپے میں سے کراچی میں سے تقریباً جو جمع ہوں گے وہ تقریباً 200 ارب روپے جمع ہوں گے۔ اس کے بدلے سندھ حکومت نے کراچی میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے 36 ارب روپے مختص کیے، صرف 36 ارب روپے، اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، مراد علی شاہ خود کہہ رہے ہیں۔ 36 ارب روپے ہم نے اپنی پی ایس ڈی پی میں رکھے۔ ہماری فوکس یہی ہے کہ جو اسکیمز ہماری اس سال ادھوری رہ گئی ہیں بیکاز آف شارٹ ریلیزز بیکاز وی ور ناٹ ایبل ٹو گیٹ انف فنڈس فرام دا فیڈرل گورنمنٹ، اور ہماری اپنی بھی کلیکشنز میں تھوڑا سا پرابلم آیا ہے، اور پرابلم آئے گا نا اکانومی میں، جب اتنا سلو ڈاؤن ہوگا تو اپنی ہماری بھی کلیکشنز کم ہوئی ہیں، ان کو پرائرٹی دی ہے، اور اس کے علاوہ 8-9 نئی اسکیمز بھی ہیں جو ہم نے کراچی کے لیے اسپیسیفکلی میگا اسکیمز رکھی ہیں۔ یہ وہ صورتحال ہے جس کا سامنا کرے گا کراچی شہر۔ اس پر ہم مزید بات کرتے ہیں، ہمارے نمائندے خصوصی اختیار کھوکر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ اختیار کھوکر صاحب۔ یہ جو اضافی ٹیکسز جمع کیے جائیں گے، جو اضافی کیا جائے گا، یقیناً اس کا سب سے بڑا بوجھ تو یہ شہر کراچی ادا کرے گا، کیونکہ ٹیکس ریونیوز میں سندھ کی ٹیکس ریونیوز میں 85 سے 90% اس کا حصہ ہے، اور جو ترقیاتی پروگرام ہے اس میں صرف 15% ملے گا کراچی کو۔ ہاں جی خان صاحب، یہ تو آپ نے سن لیا، شاہ صاحب نے خود کہا ہے
کہ जो 36 अरब रुपए कराची का जो टोटल जो PHDP है 228 अरब रुपए का है सिंध का, उसमें से 36 अरब रुपए के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो कराची के लिए मुख्तस किए गए। उसमें से 6.5 अरब रुपए तो मेगा प्रोजेक्ट्स रखे गए हैं जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। लेकिन मुझे हैरत बात ये हुई देखने की कि वो जब मैंने उन मेगा प्रोजेक्ट्स को देखा तो उसमें से 7 नए प्रोजेक्ट्स हैं और उनमें से 6 जो है ना वो सिर्फ मुख्तलिफ रोडों के ब्यूटिफिकेशंस के हैं। सिग्नल्स और साइंस बोर्ड हो गए, सिर्फ एक नया रोड रखा है मंगो पीर का और कदाफी रोड तक जो मिलेगा 200 फीट उसको चौड़ा करना है। बाकी सारे पुराने मंसूबे हैं जो पिछले 3 साल से चल रहे हैं और उसके लिए बजट रखा जा रहा है लेकिन वो मुकम्मल नहीं हो रहा। मगर खोखर साहब, इन्होंने जो पिछले साल बजट में जो मुख्तस किए थे प्रोग्राम्स के लिए, डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए, वो भी तो खर्च नहीं किया है। अब ये नया बजट सामने आ गया है और कितनी नाअहली की इंतहा है कि जो प्रोजेक्ट्स के लिए पैसे रखे गए थे वो तक खर्च नहीं हुए पिछले साल बजट में। खान साहब, आज जो इस बार जो साईं मुराद अली शाह ने अपने बजट तकरीर में बताया, उन्होंने खुद एतराफ़ किया कि हमने 282 अरब रुपए रखे थे और उसमें से खर्चा जो होगा एंड ऑफ द ईयर यानी 30 जून तक वो सिर्फ 110 अरब रुपए होगा। यानी 110 सिर्फ 40% ये उसने खुद एतराफ़ किया है, यानी कि तकरीबन 170 अरब रुपए खर्चा नहीं होगा। और बाकी जो उनके जो नॉन डेवलपमेंट का जिक्र हमने पहले भी किया था, आज तो खुद मुराद अली शाह साहब ने अपने बजट तकरीर में खुद बताया कि नॉन डेवलपमेंट में भी तकरीबन वो 791 अरब रुपए होगा। और बजट बुक्स में जब हम गए तो उसमें से 1 अरब 26 करोड़ रुपए तो सिर्फ CM हाउस के थे। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि वज़ीर आज़म हाउस का जो खर्चा है सालाना वो 1 अरब 17 करोड़ रुपए का है और सिंध का जो CM हाउस है उसका सालाना खर्चा 1 अरब 26 करोड़ रुपए इस साल का रिवाइज हुआ है। यानी कि वज़ीर आज़म हाउस से सिंध के CM हाउस का खर्चा ज़्यादा है। अच्छा, ये जो टैक्सेस खान साहब जो नए लगाए हैं ये बड़े अहम हैं। इसमें मोटर व्हीकल टैक्स जो है वो लगा है। अब आम जो मोटरसाइकिल जो बंदा खरीदने जाएगा वो पहले 1500 रुपये देता था, अब उसको 3000 रुपये देने पड़ेंगे। उसके अलावा प्रोफेशनल टैक्स लगाया है जो एक्साइज डिपार्टमेंट ने, यानी कि हर छापड़ी वाले पर, छोटे बड़े दुकान पर पहले वो 500 रुपये था, अब वो 1000 रुपये कर दिया गया है। इंटरनेट पे टैक्स लगाया है, कार पार्किंग पे सेल टैक्स ऑन सर्विसेज लगाया है। उसके अलावा जितने आपका जो ये पूरा वैल्यूएशन टेबल को इन्होंने चेंज किया है, प्रॉपर्टी टैक्स का, स्टैम्प ड्यूटी, रजिस्ट्रेशन और जो कैपिटल वैल्यू टैक्स, उसको FBR का जो टैक्स है अपना जो रेट है वैल्यूएशन टेबल उसके बराबर लेके जा रहे हैं। इससे 3 गुना आपका वैल्यूएशन टेबल बढ़ जाएगा और ये अपने स्टैम्प ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन फीस लेकिन इसके साथ वो जो डिफरेंस होता था FBR रेट और मार्केट रेट, वो तो FBR और मार्केट रेट तो अब बिल्कुल कम हो गया। अब सिंध वालों ने भी बराबर कर दिया है। तो अब ये हो गया कि वो सिंध वाले ये होता था कि सिंध वालों का जो डिफरेंस होता था वो इसलिए होता था कि सिंध वालों का वैल्यू कम होता था। अब सिंध वाले FBR के बराबर ले जाएंगे तो FBR वालों फेडरल गवर्नमेंट वाले वसूली नहीं कर सके। अगर FBR ने अपना रेट बढ़ा दिया तो फिर यहाँ का जो बंदा आदमी होगा, यहाँ का जो प्रॉपर्टी डीलर होगा या जो भी ट्रांजेक्शन करेगा उस पर इजाफी बार आ जाएगा। लेकिन वैल्यूएशन टेबल को वो बढ़ा रहे हैं, 3 गुना ज़्यादा करें और रेट को वो बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। इस पर मज़ीद बात करते हैं और ये कराची का रोना है, इसीलिए हमने दावत दी। हमारे साथ मौजूद हैं मेयर कराची जनाब वसीम अख्तर। बहुत बहुत शुक्रिया वसीम अख्तर साहब। ये बताइएगा कि ये बजट आ गया है और इस बजट पे कराची जो कि 85%, 90%, शायद 92% रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करता है सिंध के ख़जाने में, उसके लिए सिर्फ 15% रखा गया है। ये पूरा शहर जो है वो पूरे सिंध के ख़जाने को चलाता है, मगर इसके बदले उसको बाकायदा एक निशान इबरत बनाया गया है। आप रिप्रेजेंट करते हैं कराची को, क्या करेंगे आप लोग सिवाय बयान देने के या तकरीर करने के? फिलहाल तो बयान ही दिया जा सकता है कामरान साहब, तकरीर ही की जा सकती है, क्योंकि इनके आगे मैं तकरीबन 3 साल से ये बात उठा रहा हूँ, मगर इनके कानों पे जूं नहीं रेंगती। 10 साल से ज़्यादा हो गया है इसको, इस पार्टी को सिंध को रूल करते हुए। इन्होंने बजट पूरा दिया है तकरीबन 12 खरब का। उसमें से आपको अफसोस की बात ये एक बताऊं कि इन्होंने 1.7 बिलियन रखा है उन 7 स्कीमों पे, जो कराची को ये दिखा के बड़ा उसका प्रचार करेंगे, सियासी फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। जैसे कि आपके साथी ने भी कहा, ब्यूटिफिकेशन के नाम पे इन्होंने ये 1.7 बिलियन रखे हैं। अच्छा, मेरी जो वर्किंग है, मेरी जो मैंने काम किया है उस पे इनको NFC अवार्ड में सर 200 अरब रुपए कराची इस खजाने में सिर्फ टैक्स की मदद में सिंध को देगा, उसको 1 अरब मिलेगा उसके बदले में 1.7 200 अरब नहीं कामरान साहब, नहीं 200 अरब नहीं। इनको जो NFC अवार्ड में मिल रहा है वो पहले मिलता था 600 अरब, अब 800 अरब मिल रहा है। NFC ने बढ़ा के दिया है। कराची इनको 400 अरब से ज्यादा टैक्स देता है, जो कि प्रॉपर्टी टैक्स है, मोटर व्हीकल टैक्स है और होटल्स का टैक्स है। कराची को इन्होंने 7 स्कीमें दी हैं,
प्रोविंशियल एडीपी में एक भी स्कीम नहीं थी 3 सालों से, पिछले 3 सालों से। मुझे केएमसी को का शॉर्टफॉल है 2.5 अरब रुपए। इन्होंने पिछली जो बजट है उसका मुझे 83 करोड़ अभी तक नहीं दिया, 4th क्वार्टर अभी तक नहीं दिया है मेरी स्कीमों का। मेरी स्कीमें जो पड़ी हैं वो कराची के लोगों को नुकसान होगा, कराची के लोगों को इफेक्ट होगा। जो मैंने केएमसी ने स्कीमें दी हैं वो कंप्लीट नहीं होंगी। ब्लॉक एलोकेशन में इनको मुझे 1066 करोड़ रुपए देने थे, 1 अरब 66 करोड़ रुपए, वो नहीं दिए इन्होंने। ये मैं पिछले बजट की बात कर रहा हूँ। आने वाले बजट में इनके पास फेडरल से भी शेयर आ रहा है, मैं चैलेंज करता हूँ। और इनके पास अपना जो टैक्स इंक्रीज किया इन्होंने, कराची से 95% ये लेते हैं। सिंध से एग्रीकल्चर टैक्स में इन्होंने सिर्फ 2 अरब कलेक्ट किए हैं, सिर्फ 2 अरब। उसके साथ साथ कामरान साहब ये पेंशन का सैलरी का रेज दे देते हैं हर साल। इस बार 15% रेज दिया इन्होंने, मगर रेज तो दे देते हैं, मगर ये डिस्ट्रिक्ट और केएमसी को वो अमाउंट नहीं देते। वो अमाउंट जो पुराना होता है सैलरी का वही हमें मिलता है, रेज हुआ हुआ अमाउंट नहीं मिलता। सियासी फायदा रेज का ऐलान करके ये उठा लेते हैं, मगर डिस्ट्रिक्ट्स को नहीं देते हैं। उस पे मुझे माहाना 6 करोड़ रुपए केएमसी के फंड से देने पड़ेंगे, जो रेज इन्होंने की है, सिंध गवर्नमेंट ने की है ये सैलरीज पे। तो इनसे ये सिंध लेकिन ये सारी बातें जी जाहिर है कि आपने खुद कहा कि ये थेरेटिकल हैं। आप अगर कराची को रिप्रेजेंट करते हैं, पीटीआई रिप्रेजेंट करती है, आप और पीटीआई एलाइज हैं, तो आप क्या इसी तरह से बयान देते रहेंगे, ये नंबर्स देते रहेंगे? इससे क्या लोगों का पेट भर जाएगा, उनके आंसू पुज जाएंगे? ये सारे इश्यूज मैं कोर्ट में ले जा रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट में मेरी पिटीशन 140 की पड़ी है, उसमें मैं इंक्लूड कर रहा हूँ इन चीज़ों को सारों को। और अब जो हेयरिंग होगी गुलजार साहब की, उसमें मैं ये सारी चीज़ें पेश करूंगा, क्योंकि कराची नहीं चल सकता। ना ये इंटरेस्टेड है कराची में, ये तो पूरे सिंध में ही इंटरेस्टेड नहीं है, मगर कराची को तबाह कर रहे हैं, पैसा नहीं दे रहे। इनको जो मिलता है पैसा वो कराची को, मुझे ऑक्ट्रॉय में 50 करोड़ रुपए शॉर्ट दिए जाते हैं हर महीने। ऑक्ट्रॉय के बदले जो पैसे मिलते हैं इनको फेडरल गवर्नमेंट से पूरा ऑक्ट्रॉय का पैसा मिलता है, मगर ये नीचे डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते। यकीनन बहुत बहुत शुक्रिया वसीम अख्तर साहब, मेयर कराची हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, आप न्यूज़ हेडलाइन देख लें, उसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी से साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। माशी सूरत हाल में बेहतरी नहीं आ रही, कॉन्फिडेंस नज़र नहीं आ रहा, सेंटिमेंट्स अब भी डाउन हैं, इसके असरात हर जानिब नज़र आ रहे हैं। उसकी बड़ी वजह यह है कि गैर यकीनी कैफियत ने मईशत को हर लिहाज से अपनी गिरफ्त में ले रखा है। दूसरी जानिब रुपए की मुसलसल गिरती हुई कदर काबू में होती नज़र नहीं आ रही, जिसने कि बेचैनी में मज़ीद इजाफा किया है। यही वजह है कि मार्केट शदीद गैर यकीनी की कैफियत के अंदर सिंक कर रही हैं, वो नीचे गिरती चली जा रही हैं। नई सरमायाकारी की बात नहीं हो रही है, मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। बजट के हवाले से पहले ही पाकिस्तान का कारोबारी हल्का, तिजारती हल्का शदीद दबाव में नज़र आता है। दूसरी जानिब इकॉनमी को डॉक्यूमेंट करने के जो तकाज़े हैं उसने भी इकॉनमी को, बिज़नेस को, कारोबार को अपनी दबाव में रखा है। दूसरी जानिब कुछ और हुकूमती इक़दामात, मिसाल के तौर पे पाकिस्तान की हाईवेज़ पर एक्सल लोड को बढ़ा देना, यानी कि हर ट्रक पे जो बोझ होता है, जो लोड होता है, उसकी लागत को या उसके हुजूम को कम कर देने का फ़ैसला, ये पाकिस्तान की मईशत के लिए, कारोबार के लिए, एक्सपोर्ट्स के लिए ख़तरनाक इसका अमल होगा। जो वज़ीर मवासलात हैं मुराद सईद, जिन्होंने हुक्म पे रातों रात ये बड़ी तब्दीली की गई है, उनका इसरार यह है कि उसमें तब्दीली नहीं करेंगे। ये तमाम मामलात हैं जिसने कि इकॉनमी को शदीद दबाव में रखा है, शदीद प्रेशर में नज़र आती है इकॉनमी। इसी बैकग्राउंड में, इसी पूरी कैफियत में, जिसमें कि डॉलर के हवाले से, यानी कि रुपए की कदर के हवाले से, दूसरे मामलात के हवाले से बेचैनी और बेयकीनी चल रही है। आज नए गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रज़ा बाकर ने अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और कोशिश इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ये थी कि गवर्नर सेंट्रल बैंक, मरकज़ी बैंक के सरबरा मुल्क में फैली हुई मिसमाशी, बेयकीनी और बेचैनी की कैफियत के हवाले से सही सूरत हाल आवाम के सामने, कौम के सामने रखे, इस बेचैनी को, बेयकीनी को दूर करने की कोशिश करें, ठोस गुफ्तगू करें और एतमाद की बहाली की कोशिश करें। क्योंकि ये बात जब गैर सियासतदान की तरफ से आती है, किसी टेक्नोक्रेट की तरफ से आती है, और अगर गवर्नर मरकज़ी बैंक की जानिब से बात सामने आए तो उसकी अपनी एक वक़्त और अपनी एक क़ुव्वत होती है।
बाएतमाद नज़र आए। अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर रज़ा बाक़िर उर्दू में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और हर लिहाज से लग ये रहा था कि वो कॉन्फिडेंट है, उनकी गिरफ्त है अपने मौजू पर, और कोशिश उनकी ये थी कि एतमाद की बहाली का अमल वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए जारी रखें। और इसमें इसीलिए उन्होंने जो इस वक्त बेयकीनी का एक बहुत बड़ा एलिमेंट है और जो कि पाकिस्तान की बेयकीनी की कारोबारी और माशी बेयकीनी को ख़त्म करने में जिसका एक बड़ा किरदार होगा, वो IMF का प्रोग्राम जो कि फ़िलहाल उसके बोर्ड से मंजूर नहीं हुआ है। लेकिन इस हवाले से जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो डॉक्टर रज़ा बाक़िर ने ख़ास तौर पर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शेयर की, जिसमें उन्होंने कहा कि कौम ने यानी कि पाकिस्तान को जो करने के इक़दाम थे वो उसने कर लिए हैं। अब IMF का बोर्ड अब जब भी मिलेगा 3 जुलाई को मिलेगा और पाकिस्तान के लिए प्रोग्राम एक एक्सपेक्टेडली ये मंजूर हो जाएगा। ये पहला कॉन्फिडेंस का डोज था जो उन्होंने अपने आज एतमादी इंजेक्शन के ज़रिए देने की कोशिश की। जो प्रोसेस है IMF का, वो आप जानते हैं स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो चुकी है, और आप ये भी जानते हैं कि IMF ने अनाउंस भी कर दिया है कि 3 जुलाई को उनकी बोर्ड मीटिंग होगी। और हमारे स्टेट बैंक की तरफ से जो IMF की जो सारी जो हमने उनको कमिटमेंट्स की हुई थी वो पूरी हो गई। ओके जी, सो नाउ वी आर इन अ वेरी गुड पोजीशन कि 3 जुलाई को इंशाल्लाह उनकी मीटिंग होगी। तो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिहाज से हमारा जो द रीज़न स्टेट बैंक थिंक्स कि ये एग्रीमेंट हमारे फ़ायदे में है वो ये है कि इससे एक पॉजिटिव सिग्नल चला जाता है टू द एंटायर वर्ल्ड कम्युनिटी कि जो हमारा रिफॉर्म प्रोग्राम है, not only do we believe in it, but even institutions like the IMF believe in it, and that's why they are going to recommend to their board कि हमें ये पैसा दिया जाए। गोया कि डॉक्टर रज़ा बाक़िर का पहला मैसेज ये था कि ये चीज़ें ऑन ट्रैक पर हैं और 3 जुलाई को IMF का प्रोग्राम इंशाल्लाह पाकिस्तान को मिल जाएगा और फिर इसके असरात होंगे, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा एलिमेंट है जिसको दुनिया वॉच कर रही है कि पाकिस्तान अगर IMF के प्रोग्राम में आ जाता है तो इसका मतलब है कि एक ख़ास डिसिप्लिन में पाकिस्तान की मईशत दाखिल हो गई है। दुनिया का एतमाद, दुनिया के जो दूसरे मालियाती इदारे हैं, बैनुल अक़वामी मालियाती इदारे, उनका एतमाद बढ़ेगा और फिर पाकिस्तान के लिए राहें खुलेंगी, क्योंकि पाकिस्तान को यकीनन पूरी दुनिया से और मालियाती इदारों से, बैंक से और फिर इंटरनेशनल डेट के जो एजेंसीज़ हैं उनसे पाकिस्तान को यकीनन सरमाया चाहिए, और वो सरमाया इसलिए चाहिए कि हमारी इस वक्त पेमेंट्स हैं जो हमें करनी है और इसी से इस्तेहकाम आएगा। और इसीलिए डॉक्टर रज़ा बाक़िर ने कहा कि अगर एक बार जब हमारा IMF का प्रोग्राम हो जाएगा तो हमारे लिए जो हमारी सरमायाकारी की जो बड़े फोरम्स हैं या प्लेटफॉर्म्स हैं, स्टॉक मार्केट वगैरह, उसमें बेहतरी आएगी और कीमतों में बेहतरी के आसार आएंगे, क्योंकि एक बार जब IMF के प्रोग्राम में शामिल हो जाते हैं, पाकिस्तान में हिस्टोरिकली ऐसा हुआ है और दुनिया भर में ऐसा हुआ है कि फिर माहौल में कहीं बेहतरी आ जाती है। IMF के प्रोग्राम के बाद जो हमारी एसेट मार्केट्स हैं, ख़ासकर स्टॉक मार्केट और रियल एस्टेट मार्केट, इसमें काफ़ी सारी इम्प्रूवमेंट आई है। और जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हैं जो अगर मुल्क के हालात को देख के कभी परेशान हो जाएं, जब वो भी देखते हैं कि IMF का प्रोग्राम आ गया है तो वो भी और पैसे भेजते हैं। इसमें स्टॉक मार्केट के लिहाज से आपको एक और भी फैक्चुअल चीज़ दिखा दी जाए तो आप वो भी देख लें, अगर वो चार्ट हो कि जो हिस्टोरिकल हमारी क्या रिलेशनशिप रही है, तो ये आई थिंक स्टॉक मार्केट का चार्ट है। और ये जो वर्टिकल्स जो लाइन है ये वो हैं कि जब IMF का प्रोग्राम अनाउंस हुआ है तो आप ये देखेंगे तो कुछ तो ऐसे सिचुएशंस थी कि पहले ही स्टॉक मार्केट उठ रही थी लेकिन कुछ उसमें अनसर्टनिटीज़ थी, लेकिन फिर आप ये भी देखेंगे कि काफ़ी दफ़ा IMF के प्रोग्राम के बाद स्टॉक मार्केट भी उठी है। एक दफ़ा जब लोगों को कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हमारा जो इकोनॉमिक फ्यूचर है वो सिक्योर है, स्ट्रॉन्ग है, प्रॉस्परस है, तो लोग खुद ही इसमें पैसा लाना चाहते हैं। और यही यूजुअली जो सक्सेसफुल IMF सपोर्टेड प्रोग्राम्स हैं उसमें ये एक्सपीरियंस रहा है। इसके साथ ही गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रज़ा बाक़िर ने यह दावा किया कि नई माशी टीम ने मुल्क को जो मईशत को और मालियाती जो कैफियत है उसको जो शदीद तरीन चैलेंजेस से उसको निमट रही है, उसमें इस्तेहकाम आ रहा है, सूरत हाल में बेहतरी आ रही है और हर लिहाज से एक कैफियत जो है, जो हालात हैं वो काबू में आ रहे हैं और जो एतमाद है वो यकीनन इससे बेहतर होगा। ये दावा था गवर्नर स्टेट बैंक की प्रेस कॉन्फ्रेंस में। जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक टीम अभी इकोनॉमिक प्लान इम्प्लीमेंट कर रही है, ये
इस मुल्क में स्टेबिलिटी, ये प्लान इस मुल्क में स्टेबिलिटी ला रहा है। काफ़ी हद तक स्टेबिलिटी आ चुकी है और इस स्टेबिलिटी की वजह से विल गेट हाई ग्रोथ एंड इंक्लूसिव ग्रोथ, जिसका मतलब है कि जो हमारी मिडिल क्लास और गरीब तबका है इससे भी इनका फ़ायदा होगा। बेसिकली जो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का जो एक डेफिसिट था, एक वो, और दूसरा था हमारा फिस्कल डेफिसिट। The reason we are very confident that we have begun to achieve stability and we are on our way to growth is कि ये दो फैक्टर्स थे, ये अब एड्रेस हो रहे हैं हमारे प्लान के मुताबिक। यकीनन डॉक्टर रज़ा बाक़िर इस बात से आगाह थे कि मार्केट्स में बग़ैर यकीनी की कैफियत या बेचैनी की सबसे बड़ी वजह रुपए की कदर की मुसलसल गिरावट है, जो कि जारी है। ख़ास तौर पे ईद के बाद के दिनों में इसमें बहुत वाज़ेह किया कि इस मुकम्मल तौर पे स्टेट बैंक के काबू में रखा से चाहे उसको कदर को संभाला जाएगा और यकीनन इस सिलसिले में एक मार्केट बेस्ड स्ट्रेटजी भी होगी और फिर पाकिस्तान की जो प्रायोरिटीज़ हैं, तरजीहात हैं, उनको भी सामने रखा जाएगा। एक्सचेंज रेट जिसको आप फिक्स रखें फॉर लॉन्ग पीरियड्स ऑफ टाइम, वो एक अप्रोप्रिएट पॉलिसी नहीं है, क्योंकि उसी पॉलिसी की वजह से आज ये हमारी सिचुएशन पैदा हुई है। अब अगर फिक्स रेट जो है वो ठीक नहीं है और उससे हमें नुकसानात हुए हैं, तो दूसरी तरफ एक जिसे फ्री फ्लोट कहते हैं वो भी हमारे लिए मुनासिब नहीं है और बिल्कुल मुनासिब नहीं। तो अगर फिक्स्ड रेट जो है वो भी हमारे लिए मुनासिब नहीं है और जो फ्री फ्लोट है वो तो है ही नहीं है, तो हमारी पॉलिसी क्या है? हमारी पॉलिसी ये है जिसे हम कहते हैं मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम, और यही हमने अडॉप्ट किया है, यही इसी बेसिस पे हम चल रहे हैं। तो अगर इस रजीम में अगर कोई एक्सेसिव वॉलेटिलिटी हो या स्पेकुलेटिव प्रेशर्स हो, तो मार्केट बेस्ड रजीम में स्टेट बैंक इंटरवीन करता है। We have done so and we will continue to do so to make sure कि excessive volatility ना हो। गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रज़ा बाक़िर भी इस तनक़ीद से आगाह थे जो उनके बैकग्राउंड के हवाले से और इस अपॉइंटमेंट के हवाले से सियासी हलकों में रही है कि उनका पूरा कैरियर जो है वो आलमी मालियाती एजेंसीज़ में, ख़ास तौर पे IMF में गुजरा है, मगर उन्होंने वाज़ेह तौर पे बहुत ही कॉन्फिडेंट अंदाज में उस तनक़ीद का जवाब भी दिया और इस सिलसिले में उन्होंने अपनी पोजीशन को भी बयान किया और अपने पाकिस्तानी होने पर, जैसे कि उन्होंने कहा कि उन्हें फ़ख्र है और वो पाकिस्तान की खिदमत करना चाहते हैं। और इस हवाले से जो तनकीदी जुमले रहे हैं, ये जो तनकीद रही है उनकी इस अपॉइंटमेंट के हवाले से, उसका भी बड़ा खुल के उन्होंने जवाब दिया। As you all know, मैं पहले IMF के लिए काम करता था, इसलिए ये जो है टॉपिक आई नो इट फ्रॉम द अदर साइड बिफोर, नाउ आई नो इट फ्रॉम आवर साइड। और ये एक तरह से मेरे लिए ऑनर है कि आई हैव दिस अपॉर्चुनिटी कि जो मुझे इंफॉर्मेशन मैं जानता हूँ कि IMF एक अदारा कैसे चलता है, वो अब मैं अपने मुल्क के लिए इस्तेमाल करूँ। सो आई फील आई एम प्रिविलेज टू प्ले माई रोल इन दिस चैलेंज। मैं तो IMF से रिज़ाइन दे के आ गया हूँ, मेरा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। नाउ आई सिट ऑन द अदर साइड ऑफ द टेबल। सो अगर आपने IMF की परफॉर्मेंस के बारे में कोई सवाल करना है तो वो आप IMF से करें। They should defend their track record or talk about their track record. यकीनन डॉक्टर रज़ा बाक़िर की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी ताल्लुक़ ये था, हदफ ये था कि वो मार्केट्स में मुतल्लिक़ा हलकों में, मईशत के प्लेयर्स में, बिज़नेस के प्लेयर्स में और इन्वेस्टर्स में कॉन्फिडेंस इन्फ्यूज़ करें पाकिस्तान के फ्यूचर के हवाले से और ये बताएं कि हालात काबू में आ रहे हैं, काबू में आ गए हैं। IMF के प्रोग्राम के हवाले से पाकिस्तान ट्रैक पर है
اور پھر روپے کی قدر کے حوالے سے اور پھر خاص طور پہ انہوں نے شرح سود کے حوالے سے بھی بات کی. یہ تمام معاملات ایسے تھے جو مارکیٹس کے اندر جس کے حوالے سے سوالات تھے, غیر یقینی کیفیت تھی, بے چینی کی بات تھی. کوشش انہوں نے کی کہ جس حد تک ممکن ہو اس کانفیڈنس کو وہ کسی صورت سے بہتر بنائیں, اعتماد میں کوئی بہتری لائیں. لیکن یقیناً اس پریس کانفرنس سے اور اس کے چند جملوں سے حالات میں کوئی زمین آسمان کی تبدیلی نہیں آئے گی. یہ ایک اچھی ابتدا ضرور ہے, مگر اس کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ کام ہے جو کہ حکومت کو کرنے ہیں, جو کہ یقیناً ڈاکٹر رضا باقر کے اسپیکٹرم سے باہر ہے, ان کے اسکوپ سے باہر ہے. وہ کسی اور نے کرنے ہیں, فائنانس منسٹری نے کرنے ہیں, وزیر اعظم نے کرنے ہیں, دوسری منسٹریز نے کرنے ہیں, کیونکہ سینٹیمنٹس جو ہے جو ایکسائٹمنٹ ہے مارکیٹ کا وہ بحال نہیں ہو رہا, وہ کسی صورت سے بحال نہیں ہو رہا, اور اس میں مسلسل ایک ڈپریشن ہے, غیر یقینی کی کیفیت ہے. اور یہ عمران خان کا کام ہے, ان کی ٹیم کا کام ہے کہ کس طرح سے کانفیڈنس کو ریسٹور کرتے ہیں, کس طرح سے پاکستان کی مارکیٹس میں کاروبار میں ایکسائٹمنٹ واپس آتا ہے. اور یہ سب سے بڑا چیلنج ہے ان کی حکومت کا. کمر سے بریک, اس کے بعد ذکر کرتے ہیں ایک اور بہت بڑا چیلنج ہے, ان کے پاس بہت بڑی اکثریت نہیں ہے. عمران خان اور پی ٹی آئی چاہے مرکز ہو چاہے پنجاب ہو, بہت ہی مہین اور نحیف اکثریت سے حکومت کر رہے ہیں. ایک ذرا سا سیاسی جھٹکا ان کے لیے مہلک ثابت ہو سکتا ہے. وہ کیسے ہی آپ کو دکھائیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. چاہے بظاہر اس کا اظہار کرے نہ کرے, یہ سامنے نظر آئے نہ آئے, پی ٹی آئی حکومت کے بڑے اس کی بات کرے نہ کرے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت شدید دباؤ کا شکار ہے. اس کی بڑی وجہ پاکستان کی دگرگوں معاشی صورتحال ہے, بجٹ ہے, جس کے بعد عام خیال یہی ہے کہ مہنگائی مزید بڑھے گی, ملازمتیں مزید کم ہوں گی, لوگوں کو نوکریوں سے نکالا جائے گا. ایک بہت ہی کٹھن صورتحال ہے جو کہ سامنے کھڑی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور وزیر اعظم عمران خان کے لیے ایک کٹھن کیفیت ہے جو کہ سامنے ان کو نظر آ رہی ہے. اسی دوران یہ حقیقت بھی عیاں ہو کے سامنے آ رہی ہے کہ تحریک انصاف کی وفاق اور پنجاب میں حکومتیں دراصل ایک کچے دھاگے سے بنی ہوئی ہیں. پی ٹی آئی اپنی اتحادی جماعتوں کی معمولی سی حمایت کے سہارے اس وقت کھڑی ہے, چاہے وفاق ہو یا پنجاب. قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی میں اگر 11 اراکین تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑ دیں, محض 1 درجن اراکین ہیں پنجاب میں اور تحریک نیشنل اسمبلی میں, اور وہ اگر نکل گئے تو ایک ہی جھٹکے میں پی ٹی آئی کی اکثریت اقلیت میں تبدیل ہو جائے گی, حکومت ختم ہو جائے گی, عمران خان کی وزارت عظمیٰ ختم ہو سکتی ہے, اور یہ ایک کچے دھاگے سے بندھی ہوئی ہے. کپتان کی وفاق اور پنجاب میں, یعنی کہ جناب عمران خان کی پنجاب اور وفاق میں حکومت ابھی 11 کھلاڑیوں کا بہت اہم کردار ہے. جیسے ہم نے بتایا کہ 11 کھلاڑی عمران خان کو اچھی طرح پتہ ہے کہ ٹیم میں ہوتے ہیں, وہی 11 کھلاڑی ہیں جو کہ اس وقت ان کی حکومت کا سہارا دے رہے ہیں, وفاق میں بھی اور پنجاب میں. قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کی حکومت کے پاس 172 کی سادہ اکثریت کے بجائے 182 نشستیں ہیں, یعنی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت صرف 11 نشستوں کی برتری سے ٹنگی ہوئی ہے, جس میں اس کی اتحادی جماعتیں ایم کیو ایم کی 7 ہیں, مسلم لیگ قاف کی 5 نشستوں کا کردار ہے. گویا کہ مسلم لیگ قاف اور ایم کیو ایم گئی اور پی ٹی آئی کی حکومت گئی. مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, ایم ایم اے این پی کی 156 رکنی اپوزیشن کو علی وزیر اور محسن داوڑ سمیت 4 آزاد اراکین کی حمایت کے بعد حکومت کو اپ سیٹ کرنے کے لیے اب صرف 12 سیٹیں چاہیے. بالکل یہی کیفیت ہے پنجاب میں بھی. تحریک انصاف کے پاس بڑی نحیف سی اکثریت ہے, بہت مہین سی اکثریت ہے. پنجاب میں 185 اراکین کی سادہ اکثریت کے مقابلے میں بزدار حکومت کو 196 اراکین کا اعتماد حاصل ہے, یعنی پنجاب میں 11 اراکین پی ٹی آئی کو سرپرائز دے سکتے ہیں. 11 اراکین نکلے اور پنجاب کی حکومت بھی گئی. ہم آپ کو یہ پوری صورتحال دکھاتے ہیں. پاکستان میں حکومت سازی کے لیے 342 اراکین کی قومی اسمبلی میں 272 جنرل, 60 خواتین اور اقلیتوں کی 10 مخصوص نشستیں ہیں. وفاق میں حکومت بنانے کے لیے 172 اراکین اسمبلی کی سادہ اکثریت درکار ہوتی ہے. قومی اسمبلی کا اس وقت نمبر گیم یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی وفاقی حکومت کو 182 اراکین کا اعتماد حاصل ہے, جس میں 156 نشستیں تحریک انصاف کی ہیں, جبکہ 26 سیٹیں اس کی 7 اتحادی جماعتوں کی ہیں, جن میں ایم کیو ایم, مسلم لیگ قاف, بلوچستان عوامی پارٹی جی ڈی اے, بی این پی مینگل, جمہوری وطن پارٹی اور عوامی مسلم لیگ شامل ہیں. ایم کیو ایم کی 7 اور مسلم لیگ قاف کی 5 نشستیں پی ٹی آئی کی حکومت کو سہارا دیے ہوئے ہیں. بالکل اسی طرح بلوچستان سے
قومی اسمبلی کی 10 نشستیں گورنمنٹ کا ساتھ چھوڑ دیں تو پی ٹی آئی کی حکومت لڑکھڑا سکتی ہے، جن میں بلوچستان عوامی پارٹی کی 5، بی این پی مینگل کی 4 اور جمہوری وطن پارٹی کی 1 نشست شامل ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ وفاق کی طرح پنجاب میں بھی تحریک انصاف کی بزدار حکومت بھی اتحادی جماعتوں کے صرف 11 نشستوں کے سہارے کھڑی ہوئی ہے۔ پنجاب میں حکومت بنانے کے لیے 185 اراکین کی سادہ اکثریت درکار ہوتی ہے، جبکہ پی ٹی آئی کی پنجاب حکومت کو 196 اراکین کا اعتماد حاصل ہے۔ اگر مسلم لیگ قاف کے 10 اور مولانا احمد لدھیانوی کی راہ حق پارٹی کا 1 رکن پنجاب اسمبلی سے علیحدہ ہو جائیں تو پی ٹی آئی کی پنجاب حکومت ڈگمگا سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایک کچے دھاگے پہ بندھی ہوئی ہے، کچے دھاگے سے گزر رہی ہے، واکنگ آن اے ویری ٹائٹ روپ، اتنی کم اکثریت ہے اور کسی بھی وقت یہ ڈگمگا سکتی ہے اگر حالات نے ذرا سی بھی کروٹ لی۔ اس پر ہم بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب احمد بلال محبوب، ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں فلڈاٹ کے اور پارلیمانی امور کے بہت ہی امپورٹنٹ آبزرور ہیں، کامنٹیٹر۔ بہت بہت شکریہ احمد بلال محبوب صاحب۔ بالکل ہم نے ریکال کیا ہے، بہت ہی تھن میجورٹی ہے اور پاکستان کی اگر ہم ہسٹری دیکھیں تو ایسی حکومتیں تو گرنا یا گرانا تو بہت ہی بائیں ہاتھ کا کام ہوا کرتا ہے، یہ بات حقیقت ہے نا۔ اور یہ اس میں بھی جو اس میں بھی فریجیلٹی ہے، جو اس میں کمزوری ہے، وہ اور عیاں ہوتی چلی جا رہی ہے، حالیہ ہم نے مہینوں میں ہفتوں میں دیکھا ہے۔ جی یہ بات بالکل درست ہے کہ پنجاب میں بھی اور وفاق میں بھی پی ٹی آئی کے پاس اپنی اکثریت نہیں ہے اور وہ ایسی اکثریت ہے جس کا انحصار دوسری سیاسی جماعتوں پہ ہے، اور دوسری سیاسی جماعتیں اگر ساتھ چھوڑ دیں تو ان کو کوئی پینلٹی نہیں دینی ہوتی، اپنے اگر ممبر چھوڑ دیں تو ظاہر ہے وہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں اور اس خوف کی وجہ سے وہ ساتھ نہیں چھوڑتے، لیکن دوسری پارٹیوں کے لوگ جس وقت بھی چاہیں ساتھ چھوڑ سکتے ہیں اور انہیں کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ لیکن اس سارے کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر پبلک سپورٹ کی جو پبلک اوپینین پولز آئے ہیں وہ بھی یہ بتا رہے ہیں، اور حالیہ دور میں کوئی ایکسٹرنل فیکٹرز ایسے نہیں ہیں کہ جو اس فریجائل میجورٹی کو کسی طرح سے ڈگمگا سکیں، کم از کم مستقبل قریب میں۔ لیکن آنے والے دور میں اگر عوام کے اندر اس حکومت کی ساکھ کمزور ہوئی اور اس کی سپورٹ کمزور ہوئی تو اس صورت میں سیاسی جماعتیں جو اس حکومت کا ساتھ دے رہی ہیں وہ بھی شاید نظر ثانی کرنے پہ مجبور ہو جائیں، اس وقت ظاہر ہے لیکن اس سے پہلے کہ وہ اپنے ان کے ساتھ رہتے ہیں، یہ سب جانتے ہیں، چاہے بلوچستان کے 11 اراکین ہیں، چاہے ایم کیو ایم ہے، چاہے پی ایم ایل کیو ہے، کہ ان کے سہارے پہ یہ حکومت کھڑی ہے تو وہ پاؤنڈ آف فلیش تو مانگیں گے نا، اس کی قیمت تو اب مانگیں گے۔ اگر ابھی تک ان کو نہیں ملی ہے تو یا وہ جو چاہیں ان کو وہ طلب کر سکتے ہیں، اور یہ کیفیت سے اس وقت گزر رہے ہیں عمران خان، ان پہ بڑا دباؤ ہے، کیو کی طرف سے الگ ہے، ایم کیو ایم کی طرف سے الگ ہے، بی این پی کی طرف سے الگ ہے، بلوچستان سے الگ آوازیں آ رہی ہیں۔ یہ بالکل دباؤ ہے، مزید وزارتیں بھی طلب کی جا رہی ہیں اور نیب کے کیسز کے بارے میں بھی حکومت پہ دباؤ ہے کہ ان کے کچھ الائز کے اوپر جو نیب کے کیسز انویسٹیگیشن ہوئی ہے، انکوائری ہو رہی ہے، وہ دبا دی جائے اور وہ ختم کر دی جائے، یہ دباؤ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو بہت سے دباؤ ہوں گے اور آنے والے دنوں میں یہ دباؤ بڑھے گا، خاص طور پہ یہ بجٹ کے فوراً بعد میرے خیال میں اس دباؤ میں اضافہ ہوگا، جب عوام کے اندر بھی ایک ایجیٹیشن کی سی کیفیت اپوزیشن کی طرف سے چلے گی تو اس دباؤ میں مزید اضافہ ہوگا۔ گویا کہ اگر یہ جو اپوزیشن ہے جس کی اتنی بڑی تعداد ہے، اس کو ذرا سی کہیں سے سپورٹ مل جائے تو یہ جو کانفیگریشن ہے اس کو چینج ہونے میں تو کوئی دور نہیں ہو کہ دیر نہیں لگے گی، اور یہ پی ٹی آئی حکومت جیسے کہ ہم کہہ رہے ہیں یہ کچا دھاگا ہے، کسی وقت بھی ٹوٹ تو سکتا ہے۔ جی یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ نازک صورتحال ہے، لیکن پی ٹی آئی کے لیے خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ جو ایکسٹرنل فیکٹرز ماضی میں اس طرح کی چیزوں کے اوپر اثر انداز ہوتے رہے ہیں اور ان کا دباؤ پڑتا رہا ہے، اس کی وجہ سے لوگ اپنی جو وفاداریاں بدلتے رہے ہیں، وہ کم از کم پی ٹی آئی کو ایسی صورتحال کا فی الحال سامنا نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب احمد بلال محبوب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نروسنس عیاں ہے، ہر لحاظ سے حکومتی کیمپ کے اندر ایک پریشانی ہے، اور پھر معاشی صورتحال، بجٹ کی کیفیت، مہنگائی کے حالات ہے، اس گھبراہٹ میں اضافہ ہوا ہے۔ اس لیے عمران خان بہت دور رس تبدیلیاں کر رہے ہیں، بڑی بڑی تبدیلیاں ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہیں یہ سیاسی تھریٹ جو ہے وہ
लाइव सियासी थ्रेड जो है वो सामने नज़र आ रहा है। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे बड़ी तब्दीलियों की, और तब्दीलियाँ मुसलसल हो रही हैं। इमरान खान ने 10 महीने में जिस अंदाज़ की तब्दीलियाँ की हैं और आज तक कर रहे हैं, ऐसी इससे पहले कभी देखने में नहीं आई, और शायद ही किसी वज़ीर आज़म के पास इतनी क़ुव्वत हो इतनी तब्दीलियों करने की। इस पर हम बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को हल्फ उठाए हुए आज पूरे 10 महीने हो गए हैं। 10 महीने की ये हुकूमत है। इस 10 महीनों में जो तलातुम हमने देखा, ख़ास तौर पे ख़ुद हुकूमती हलकों में, वो देखने से ताल्लुक़ रखता है और उसकी तवक्के नहीं थी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो टीम इंट्रोड्यूस किया वो तकरीबन बदल चुकी है, और तब्दीलियाँ ऐसी हैं, बला की तब्दीलियाँ वो कर रहे हैं जो इससे पहले तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। पाकिस्तान के किसी वज़ीर-ए-आज़म के पास उस अंदाज़ की क़ुव्वत नहीं होती थी कि वो तब्दीलियाँ करें, और जिसका सिलसिला मुसलसल जारी है। अब इमरान खान की जो ओरिजिनल टीम है वो मुकम्मल तौर पर बदल चुकी है। टीम के अंदर और टीम के बाहर भी जो अहम तरीन शख्सियात थी वो सब की सब इमरान खान ने तब्दील कर दी हैं। वज़ीर ख़ज़ाना असद उमर को उन्होंने सबसे पहले हटाया, उसकी जगह डॉक्टर हफीज़ शेख को वज़ीर ख़ज़ाना बना दिया। वज़ीर सेहत आमिर कियानी को हटाया, डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा को उनकी जगह दे दी। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी को हटाकर फिरदौस आशिक़ अवान को उन्होंने माविन ख़ुसूसी लगा दिया। ग़ुलाम सरवर से वज़ारत पेट्रोलियम लेके नदीम बाबर को उनका माविन बना दिया। न सिर्फ ये कि उन्होंने अपनी काबीना की टीम में बला की तब्दीलियाँ की, उन्होंने जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें भी एक ज़रा सी उनको अगर नाराज़गी हुई या उनको देखा कि वो टीम के सही मेंबर की हैसियत से काम नहीं कर रहे, उन्होंने फ़ारिग कर दिया। चाहे वो कितनी भी इंपॉर्टेंट पोजीशन हो, वो आप देख रहे हैं कि वो कितनी भी इंपॉर्टेंट पोजीशन हो, इमरान खान के पास वो क़ुव्वत है कि वो तब्दील कर दे। जैसे कि उन्होंने तारिक बाजवा को गवर्नर स्टेट बैंक की हैसियत से हटाया, उनसे इस्तीफ़ा लिया, उनकी जगह रज़ा बाक़िर को गवर्नर स्टेट बैंक बना दिया। हालांकि ये टर्म पोजीशन थी, किसी भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से गवर्नर स्टेट बैंक को तब्दील नहीं किया जा सकता। इसके अलावा उन्होंने चेयरमैन FBR जहाज़ेब खान को हटाया, गो कि वो जहाज़ेब खान उनकी पसंदीदा शख्सियत थी, उनकी जगह शब्बर जैदी को टैक्स अबूर को सरबरा बना दिया, FBR का चेयरमैन बना दिया। हारून शरीफ बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में परफॉर्म नहीं कर रहे थे, डिलीवर नहीं कर रहे थे, उन्हें ये बैक जंबिश कलम उन्होंने हारून शरीफ को फारिग कर दिया। हत्ता कि यूनुस रागा जो सेक्रेटरी ख़जाना थे, ज़ाहिर है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्यूरोक्रेट थे, लेकिन जब उनके हवाले से उनको खबर मिली कि वो टीम का हिस्सा नहीं बन रहे या उनमें इख्तलाफात हैं, उन्होंने फौरी तौर पर फारिग कर दिया यूनुस रागा को, और उनकी जगह जनाब कामरान बलोच को, नवीद कामरान बलोच को, जो कि बहुत ही डिग्निफाइड और बहुत ही रिस्पेक्टेड ब्यूरोक्रेट थे, उसकी जगह उन्होंने दे दी। ये सब कुछ इमरान खान जो है वो बर्दाश्त नहीं कर रहे कि ऐसी शख्सियत जो कि उनके एजेंडे को अमल दरामद में कोई रुकावट आती हो या उसमें कोई कमज़ोरी पैदा हो। इसी तरह से पंजाब में उन्होंने बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ की हैं। PTI की हुकूमत के पंजाब में 4 और इस्लामाबाद में 1 इंस्पेक्टर जनरल पुलिस यानी IGs को तब्दील कर चुकी है अब तक, जो कि हर लिहाज से एक रिकॉर्ड है, और ये शो कर रहा है कि इमरान खान बिल्कुल किसी भी अपने टीम के प्लेयर को, किसी भी ऐसी शख्सियत को जिसके हवाले से उनके बारे में उनको मालूमात हो कि वो एक मुस्तहकम और बड़ा पुरअमल प्लेयर नहीं है, टीम का हिस्सा बनाने के लिए तैयार नहीं है, या ये कि उसकी सोच कहीं और जा रही है, वो तब्दील कर देते हैं। और ये सिलसिला मैं कह रहा हूँ कि ज़बरदस्त तरीन तब्दीलियों का सिलसिला मुसलसल जारी है, और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ जो कोई और वज़ीर-ए-आज़म तवक्के नहीं कर सकता था वो इमरान खान कर रहे हैं। इस पर हम बात करते हैं, उसके लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के मुमताज़ सीनियर जर्नलिस्ट, कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं, तज़कियाकार जनाब ज़ाहिद हुसैन हमारे साथ मौजूद। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ाहिद हुसैन साहब। ये बताइएगा 10 महीने हुए इमरान खान को, और इस 10 महीनों में उन्होंने जिस किस्म की तब्दीलियाँ की हैं हुकूमत में, और वो मुसलसल कर रहे हैं, इसको हम कह सकते हैं सुपरसोनिक स्पीड से वो तब्दीलियाँ कर रहे हैं, और हर इम्पॉर्टेंट पोजीशन की पे उन्होंने तब्दीलियाँ की हैं जो पहले शायद तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। लेकिन क्या हम समझें कि ये अब अच्छा किया कि अगर उन लोग डिलीवर नहीं कर रहे थे, उनका एजेंडा जो था वो कामयाब नहीं हो रहा था, तो उन्होंने अपने हर उस शख्स को चेंज कर दिया जो कि उनकी टीम का इंतहाई अहम खिलाड़ी था। इसको हम मस्बत समझेंगे या मनफी? देखिए कामरान, एक तो ये बात थी कि अब जो तब्दीलियाँ हुई हैं और इतनी जल्दी बहुत ही कम हुकूमतों में हुआ करती हैं, तो इससे साफ जाहिर है कि इमरान खान साहब के पास जब इक़्तिदार में आए थे तो कोई वाज़ेह टीम नहीं थी, और उसके बाद जो पॉलिसी जिस तरह की इख्तियार की गई है, तो उसके जो तब्दीलियाँ आई हैं, तो मैं समझता हूँ कि तरीक़ेकार वो भी गलत था। यकीनी बात यह है कि जब कोई टीम डिलीवर नहीं करती है तो उसको तब्दील करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जिस तरह से तब्दीलियाँ की गई हैं उसके मैं ख्याल समझता हूँ कि ख़ुद हुकूमत पे एतमाद जो है लोगों का या उनकी अपनी पार्टी का भी कम हुआ है।
جیسے اسد عمر صاحب کی تبدیلی تھی کہ جن حالات میں تبدیلی ہوئی تھی وہ واشنگٹن سے آئے تھے، بات چیت کر رہے تھے IMF میں، ان کو خود بھی پتہ نہیں تھا اور وہ تبدیل کر دیے گئے. لیکن ٹھیک ہے، مطلب اگر کوئی شخص ڈیلیور نہیں کر رہا ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ اب جو آئے ہیں خاص طور پہ فائنانس کی ٹیم جو ہے، وہ ایک لحاظ سے کہا جا سکتا ہے کہ ایک زیادہ ایک جس کو کہتے ہیں تجربہ کار ٹیم ہے. تو اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ ٹھیک ہے، اگر وہ ڈیلیور نہیں کر رہے تھے، اسد عمر ڈیلیور نہیں کر رہے تھے، یا وزیر صحت عامر کیانی ڈیلیور نہیں کر رہے تھے، اگر پیٹرولیم کے وزیر ڈیلیور نہیں کر رہے تھے، اگر گورنر اسٹیٹ بینک ڈیلیور نہیں کر رہے تھے، اگر چیئرمین FBR ڈیلیور نہیں کر رہے تھے، کئی اور بہت اہم انہوں نے تبدیلیاں کر دی ہیں، تو آپ لگ رہا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ بھائی اگر نہیں کر رہے تو بجائے اس کے کہ وہ ان کو چلاتے رہتے اور پھر مزید وقت ضائع ہوتا، انہوں نے سب کو بدل دیا. یعنی کہ جو کسی بھی، میں سوچ سکتا ہوں کہ کسی بھی پرائم منسٹر کے لیے بہت ہی مشکل ہوتا، مگر اس کے باوجود انہوں نے سب کو تبدیل کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تو ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اسٹیبل ٹیم ہے اور یہ اب آگے بڑھے گی. اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ فائنانس کی ٹیم تو واقعی ایک بڑی اچھی ٹیم لگ رہی ہے. دیکھیں فائنانس میں تو ان کو لگتا یہ تھا کہ ان کو تبدیل کرنا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو خود بھی شاید اندازہ نہیں تھا کہ ان کو یہ تبدیلی لانی پڑے گی. بہت سے ایسی چیزیں ہوئی ہیں جو حالات نے ان پہ جو ہے ایک لحاظ سے حالات کی وجہ سے ان کو کرنا پڑا ہے، اور شاید جو ہے ان کے ذہن میں بھی شاید نہیں ہوگا کہ اس قسم کی تبدیلیاں لائے جائیں. اب یہی بات آتی ہے کہ ایک تو سب سے اس کی جو مجھے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک لگتا نہیں ہے کہ کابینہ جو ہے ایک ٹیم کی طور پہ کام کر رہی ہے. ٹھیک ہے، فائنانس میں ایک نئے لوگ آ گئے ہیں، ضرورت بھی اس بات کی تھی کیونکہ FBR کے جو پہلے چیف تھے وہ ان کے زمانے میں مقرر نہیں ہوئے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو وزارت خزانہ کے جو سیکرٹری تھے ان کے ساتھ بھی کوئی شاید وہ ایکویشن نہیں بن رہی تھی. تو ایک حد تک تو کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے آپ کی جو ہے فائنانس کی ٹیم جو ہے وہ تو آ گئی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اوورال اگر آپ دیکھیں تو کامران ابھی تک مجھے اس پوری حکومت میں یا کابینہ میں کوئی استحکام نظر نہیں آتا. اچھا، اس کی یہ وجہ تو نہیں ہے، اس کی یہ وجہ تو نہیں ہے کہ اب وہ جو ان کے پاس پارٹی میں لوگ تھے وہ تو انہوں نے پہلے حلے میں لگائے، لیکن اب وہ پارٹی کا سلسلہ تو آؤٹ ہو گیا ہے نا. اب چاہے وہ جو یعنی کہ ہارڈ کور PTI اگر ہم کہیں تو اب نہ فواد چودھری ہے، نہ سرور خان ہے، نہ عامر کیانی ہے، نہ اسد عمر ہے، اور پھر دوسرے لوگ بھی، یہ سارے لوگ جو ہے وہ پارٹی کیونکہ آؤٹ ہو گئی ہے اور ایک ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آ گیا ہے. تو وہ اب سیٹ اپ جو ہے ظاہر ہے کہ کوئی ایک دوسرے کے پارٹی میں جڑے ہوئے تو نہیں تھے، اس لیے شاید آپ کو وہ ایک کنورجنس نظر نہیں آ رہا یا ایک ٹیم نظر نہیں آ رہی. دیکھیں یہ بات، دیکھیں فواد تو ہیں، ان کا محکمہ تبدیل کر دیا گیا ہے، لیکن ابھی بھی بدستور وہ کابینہ میں موجود ہیں اور کافی جو ہے متحرک وزیر بھی ہیں. لیکن وہی بات آتی ہے کہ جو ان کی جو سیاسی ٹیم تھی وہ جو ہے لگتا نہیں ہے کہ جو ہے وہ اپنے طور پہ پورا وہ کام کرے. تو اس میں شاید نتیجہ یہ بھی نکالا جا سکتا ہے کہ جو ہے ان کی پہلی دفعہ حکومت آئی ہے PTI کی، اور اس میں کوئی واضح طور پہ ایسے لوگ موجود نہیں تھے جن کا کوئی تجربہ تھا پہلے کے ساتھ، جو ان کی اپنی PTI کی ٹیم تھی. تو ان کا بھروسہ جو ہے وہ دوسرے لوگوں پہ زیادہ پڑا ہے. لیکن مجھے اب لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ عمران خان صاحب کی کوشش یہ ہے کہ ٹیکنوکریٹس کے ذریعے حکومت کو چلایا جائے. عامر کیانی کو ہٹایا گیا، اس کی وجوہات صحیح ہے یا غلط وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن اس کے ساتھ جو ان کے لے کے آئے گئے ہیں وہ بھی ایک ٹیکنوکریٹ ہیں. اس کے علاوہ جو ہے اور بھی ایسے مطلب محکمے جو ہیں ان ٹیکنوکریٹ کہنے کو تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انٹیریئر منسٹر بھی ٹیکنوکریٹ ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کا انٹیلیجنس کا فوج کا بیک گراؤنڈ ہے اور وہ کوئی ہارڈ کور PTI تو نہیں ہے، مگر اب وزیر داخلہ ہیں. تو بہرحال حالانکہ وہ PTI کے الیکشن پہ جیتے مگر وہ بھی ایک ٹیکنوکریٹ ہی ہے نا. تو ایک ٹیکنوکریٹس کی ٹیم ہے، تو اس میں کوئی مذائقہ ہے کیا کہ اگر ٹیکنوکریٹس کے لوگ ٹیکنوکریٹس چلا رہے ہیں تو؟ نہیں، دیکھیں ایک بیلنس ضرور ہونا چاہیے. جب ایک سیاسی حکومت ہوتی ہے تو اس میں جو ہے جو آپ کے وزراء ہیں کیونکہ وہ جواب دہ ہوتے ہیں، پارلیمنٹ میں بھی جواب دہ ہوتے ہیں، وہ جو ہے لوگوں کے اپنی کانسٹیٹوئنسی کے سامنے بھی جواب دہ ہوتے ہیں. ٹیکنوکریٹس کو ٹھیک ہے لانا چاہیے، لیکن ٹیکنوکریٹس کی جگہ اور بھی بن سکتی ہے. مثلا ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے کابینہ میں زیادہ تر آپ ٹیکنوکریٹس کو بھری کر لیں. آپ ایسے لوگوں کو لا سکتے ہیں جو اہل ہوں اور اپنے کام میں ماہر ہوں، لیکن جو ہے آپ کی کابینہ جو ہے جو وزیر ہیں
وہ آپ کو زیادہ کوشش یہ ہونی چاہیے کہ سیاسی اور منتخب اراکین ہونے چاہیے، اور یہی طریقہ ہوتا ہے پارلیمنٹری سسٹم میں۔ اس کے ساتھ آپ جو ہے ٹیکنوکریٹس کی ٹیم بھی لے کے آ سکتے ہیں، ساتھ ساتھ ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کو وزارت ہی دیں۔ ٹھیک ہے، ایک حد تک تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ فائنانس کا شعبہ ایسا تھا، شاید ان کی جو حالات کا تقاضا یہ تھا کہ اگر اسد عمر کو ہٹایا تھا تو شاید ان کی جگہ جو ہے ان کے لیے سمجھا گیا کہ حفیظ شیخ صاحب بہتر ہوں گے۔ لیکن ہر محکمے میں اگر آپ اس طرح سے کرنا شروع کریں گے تو خود پارٹی کے اندر ایک سیاسی طور پہ جو ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے وہ نہیں ہو پائے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی بہت اچھی چیز نہیں ہوگی۔ اور بھی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، لیکن تبدیلیاں بھی جب ہو رہی ہیں تو کوئی ہمیں واضح سمت نظر نہیں آتی ہے کہ کس طرف وہ جا رہے ہیں اور کیا جائے۔ اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کسی حکومت کے لیے زاہد صاحب اس کے لیے تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوگا نا، کیونکہ یہ جو ٹیم آئی ہے یہ پچھلے 1-2 مہینے کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے اپنے پرانے سارے پلیئرز بدل دیے اور نئے پلیئرز انہوں نے ڈالے ہیں، تو اب یہ ان کی پرفارمنس ہم دیکھیں گے کہ پہلے کے مقابلے میں کیا ہے۔ کم از کم جو اکانومی کے فرنٹ پہ حالات پہلے سے قدرے بہتر نظر آتے ہیں، ڈاکٹر حفیظ شیخ کے آنے کے بعد، رضا باقر اور شبر زیدی وغیرہ کے آنے کے بعد، تو وہ اب دیکھتے ہیں دوسری جگہوں پہ کیا ہوتا ہے۔ کم از کم یہ ایک ایکسپیریمنٹ ہے جو جاری ہے، اور پھر بڑے بولڈ فیصلے کر رہے ہیں عمران خان، ایسی چیزیں کر رہے ہیں جو سوچا نہیں جا سکتا تھا، کوئی تصور نہیں کرتا تھا۔ تبدیلیاں جب کرنے پر آتے ہیں تو وہ اس طرح کی وہ شو کر رہے ہیں لیڈرشپ۔ لیکن دیکھیں کامران، ایک تو بات صحیح ہے کہ تبدیلیاں کرنی چاہیے، لیکن تبدیلیوں کے لیے سب سے بنیادی چیز جو ہوتی ہے کہ ہم سمت کیا اختیار کر رہے ہیں۔ صرف لوگوں کے لانے سے جو ہے وہ تبدیل نہیں ہو جاتی ہے۔ ایک جو ہے ایک عمران خان صاحب کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ایک پالیسی کیا ہے ان کی مختلف چیزوں پہ، آپ پھر ایک اور تبدیل بھی کر سکتے ہیں، کل پھر اور تبدیلیاں بھی لا سکتے ہیں، لیکن تبدیلیاں سے کرنے کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں جو بھی شخص آتا ہے کسی بھی عہدے پہ، چاہے آپ ٹیکنوکریٹس کو بھی لے کے آتے ہیں، وہ جو ہے جب تک اس کے سامنے ایک واضح سمت موجود نہیں ہوتی ہے وہ ڈیلیور نہیں کر سکتا ہے۔ تو صرف لوگوں کو یا چہرے تبدیل کرنے سے جو ہے حکومت مضبوط نہیں ہوتی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ کی ڈائریکشن کیا ہے۔ یقیناً، بالکل، بہت بہت شکریہ جناب زاہد حسین ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے سیاست کی قلعہ بازیوں کا، اور ایک بہت بڑی قلعہ بازی ہے جو ہم نے دیکھی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا ملنا۔ اس سے پہلے مریم نواز گئی تھیں بلاول بھٹو سے ملنے کے لیے، کل بلاول بھٹو پہنچے جاتی عمرہ، جہاں پر ان کی وہی روایتی ہاسپٹیلٹی ان کے منتظر تھی، لیکن جو گفتگو اس سے پہلے ایک دوسرے کے بارے میں کی جا چکی ہے، جو ویوز رہے ہیں، جو انہوں نے اپنے ووٹرز کو دونوں پارٹیز نے ایک دوسرے کے بارے میں بتایا ہے، وہ یقیناً ایک بہت ہی تکلیف دہ معاملہ ہے، اور کیسے سیاستدان اور اب نئی نسل کے سیاستدان بھی جو ہیں اسی انداز سے پیترے بدلے تو بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ اس کا اظہار کریں گے ہمیں چھوٹے سے واقعے کے بعد۔ پاکستان میں سیاست اور سیاستدانوں کا حسن یہ ہے کہ کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی منظر کسی بھی وقت بدل سکتا ہے، اور وفاداریاں تبدیل ہو سکتی ہیں، پہلے کی کہی ہوئی باتیں بھولی جا سکتی ہیں۔ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے اگر پاکستان کی سیاست کی بات ہو اور پاکستان کے سیاستدانوں کی بات ہو۔ ایسا ہی ایک منظر تھا کل جب پاکستان پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو زرداری مسلم لیگ نون کی محترمہ مریم نواز کی دعوت پر جاتی عمرہ پہنچ گئے، نواز شریف صاحب کے گھر پہنچے، وہاں ان سے ملاقات کی۔ مریم نواز نے بلاول بھٹو اور ان کے ساتھ پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگوں کا بھرپور استقبال کیا، اور وہی جو کہ ایک ٹپیکل مخصوص جاتی عمرہ کی اور جناب نواز شریف کے گھرانے کی ہاسپٹیلٹی ہوتی ہے، وہ اپنے پورے شباب پہ نظر آئی۔ زبردست آؤ بھگت ہوئی بلاول بھٹو کی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگوں کی۔ اس سے قبل بلاول بھٹو زرداری مریم نواز صاحب کو انہوں نے رمضان میں اپنے گھر افطار پہ انوائٹ کیا تھا، جہاں پر یہ ملاقات ہوئی تھی، جس کے میزبان بلاول بھٹو تھے، اور وہاں پہ جناب آصف علی زرداری بھی موجود تھے۔ کل کی میٹنگ میں بلاول بھٹو زرداری اور مریم نواز نے فیصلہ کیا کہ وہ مولانا فضل الرحمان کی مجوزہ آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے ایک مشترکہ لائحہ عمل ترتیب دیں گے۔ یہ صرف گویا کہ حیرانگی جو تھی وہ بلاول بھٹو اور مریم نواز شریف کی قربت یا ان کی ایک مشترکہ ملاقات اور پھر ان کا مشترکہ سوچ ہی نہیں ہے، پھر اس کے بعد جناب فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے اہمیت دونوں جماعتوں کا، جناب فضل الرحمان کے حوالے سے جو پوزیشن رہی ہے، جو اس کی ایک ہسٹری رہی ہے، وہ بھی ایک اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، مگر بہرحال یہ سب کچھ ہوا ہے، اور اب خبر یہ ہے کہ جناب شہباز شریف سے بھی
بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے. یہ بھی ایک نیا منظر ہے جو دیکھنے میں آیا ہے. پاکستان کی سیاست میں یہ حیران کن کیفیت جو ہے وہ چلتی رہتی ہیں, برقرار رہتی ہیں, مگر یقیناً پاکستان کے عوام کو سیاستدانوں کی یہ قلع بازیاں پسند نہیں آتی, سیاستدانوں کی یو ٹرن پسند نہیں آتے, چاہے وہ عمران خان کے ہوں, چاہے نواز شریف کے ہوں, چاہے زرداری کے, بلاول کے, اور اب محترمہ مریم نواز شریف کے ہوں. تو یہ صورتحال جو ہے یہ بہرحال سامنے آئی ہے, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے اس میں احتساب کا زمانہ ہے, اور اس احتساب کے عالم میں جناب نواز شریف کوٹ لکھپت جیل میں قید ہیں, جبکہ جناب آصف علی زرداری نیب کی قید میں ہیں, نیب کے زیر حراست ہے. بہت فرق ہے. جناب نواز شریف سابق وزیر اعظم کوٹ لکھپت جیل میں ہیں, ان کو وہ سہولتیں نہیں ہیں جو اب بھی جناب آصف علی زرداری کو نیب کی قید میں ہیں. وہ ایک کنڈیشن کمرے میں ہیں, انہیں اپنی مرضی کے میٹریسز ہیں, ان کو مساج چیئر بھی ہے, ان کو 2 ان کے گھر کے برداشتی بھی ہیں, ان کو گھر سے کھانا بھی آتا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں جناب آصف علی زرداری کے لیے مخصوص ہے. گرمی کا زمانہ ہے, لیکن جناب نواز شریف کوٹ لکھپت جیل میں ہیں. لیکن دونوں شخصیات اس وقت قید ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے سر قائد اور پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد, اور کل ان کے بچوں کی یہ ملاقات یقیناً اس کی اپنی ایک اہمیت ہے. اس پر ہم بات کرتے ہیں. اس ملاقات میں موجود تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے ممتاز سینئر رہنما ہیں, سندھ کے سابق گورنر رہ چکے ہیں, اور کل اس ملاقات میں جیسے میں نے آپ کو بتایا مسلم لیگ کے نون کے وفد میں محترمہ مریم نواز شریف کے ساتھ تھے. جناب محمد زبیر ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ زبیر صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. فرمائیے گا کہ کتنی آپ نے کارڈیل ایٹماسفیئر دیکھا, کتنا آپ کو خود حیرانگی ہوئی کہ یہ شخصیات جو ایک دوسرے کے باہم دست و گریبان ہی رہتی تھی اس طرح سے بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں. کچھ آپ کو بھی محسوس ہوا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے؟ نہیں, مجھے بالکل محسوس نہیں ہوا, کیونکہ دونوں شخصیات جن کا آپ نے ذکر کیا ہے, بلاول اور مریم نواز صاحبہ کا, دونوں نے کبھی بھی ایسے جو آپ نے کہا کہ ایک دوسرے کے اتنے شدید مخالفت میں بیانات کبھی بھی نہیں ان کا رہا. سو یہ ایک نئی لیڈرشپ ہے, اور یہ بغیر کسی بیگیج کے اگر آگے بڑھتی ہے تو زیادہ اچھا ہے ملک اور قوم کے لیے. لیکن بہت سی چیزوں پہ کامن ایجنڈا ہوتا ہے, اور یہ وہ دو رہنما ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کے حوالے سے کبھی سخت بات نہیں کی. شاید میں آپ کو کنسیشن دیتا ہوں, آپ کی نظر سے نہ گزری, لیکن ایسا کرتا ہوں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. بلاول بھٹو زرداری صاحب کے جو تاثرات ہیں, خیالات ہیں اس خاندان کے حوالے سے, مریم نواز شریف صاحبہ کے خاندان کے حوالے سے, چلے ہم اس کو سنتے پھر آپ بتائیے گا کہ کیا اس پہ سمجھوتا ہو سکتا تھا یا نہیں. میاں صاحب, پاکستان کی عوام آپ سے آپ کی خرید و فروخت کمیشن اور دھوس دھاندلی کی سیاست سے نجات پانا چاہتے ہیں. میاں صاحب, تم نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر سیاست کی. تم لوگوں کی لمبی داستان ہے, لوٹ مار کی, ظلم کی, عوام دشمنی کی. مودی کے یار کو ایک دھکا اور دو, کرپشن کا سردار کو ایک دھکا اور دو. میاں صاحب, آپ فسادی ہو سکتے ہو, آپ سازشی ہو سکتے ہو, انقلابی نہیں ہو سکتے. میاں صاحب سے بڑا چابی والا کھلونا کوئی نظر نہیں آتا. گلی گلی میں شور ہے, نواز شریف چور ہے. گلی گلی میں شور ہے, نواز شریف چور ہے. بھائی آپ کو تو یاد نہیں ہے, ہمیں یاد ہے ذرا ذرا. یہ وہی شخص ہے. اب آپ سوچیں تو صحیح فور گاڈ سے کہ پاکستان کے لوگ بھی سن رہے ہیں سر. نہیں تو میں نے ایک چیز کہا تھا کہ دونوں ایمرجنگ لیڈرز ہیں. ہم نے نہیں الیکٹ کیا بلاول بھٹو کو ایز ہیڈ آف پاکستان پیپلز پارٹی, اور میں نے شروع میں آپ کو یہ کہا تھا کہ ایک نئے سیاست میں ظاہر ہے کمپیریٹیولی نیو ہیں, اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک اپوزیشن میں بیٹھے ہیں. کامن ایک میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, بجٹ ہے, وہ پاکستان کے 21 کروڑ کا عوام کا مسئلہ ہے. وہ نہ بلاول بھٹو کے پاس سے ہمیں کوئی کنسرن ہے, نہ ہی ہمیں اپنے بیک گراؤنڈ سے کنسرن ہے. اگر ہم نے پاسٹ میں سن لیں کامران بھائی, اگر ہم نے پاسٹ میں صاحبہ یہ تو کہہ سکتی تھی کہ آپ میرے فادر کے لیے یہ سب کچھ کہتے رہے, ایک بار آپ ایکسکیوز ہی کر لیں, پھر چلے ہم شروع کر دیں گے. ہم آپ ایک بار کہہ دیں کہ میں معافی مانگتا ہوں. یہ وہ والد ہیں ان کے, کیا کہہ رہے تھے یہ؟
کامران صاحب میرا خیال ہے اس کا جو معافی منگوانے کا طریقہ ہوتا ہے نا یہ ہر انڈیویجول پر ڈیپینڈ کرتا ہے. کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ معافی مانگنا کوئی ذکر کر کے کریں. اگر دونوں آپس میں مل رہے ہیں اور ایک ریلیشن شپ ڈیولپ کر رہے ہیں, ٹرسٹ ڈیولپ کر رہے ہیں اور پاکستان کے عوام کے مفاد میں کوئی کامن ایجنڈا ہے اس کو پرسو کر رہے ہیں, ایک بجٹ آیا ہے اس پر شدید ریزرویشن ہے, میرا خیال ہے آپ کو بھی شاید ہوگی شدید ریزرویشن, اگر اس کو ہم کنورٹ کرتے ہیں انٹو پریکٹیکل میننگ ان دا پارلیمنٹ کہ ہم پورا زور لگا کے اس بجٹ کو چینج کروا سکے جتنا بھی مشکل چیزیں ہیں عوام کے پوائنٹ آف ویو سے, تو میرا خیال ہے یہ تو this is worth making an effort together. آپ کو نہیں لگتا کہ لوگوں کو یہ بات پسند نہیں آئے گی کہ یہ آپ کس طرح کی بات کرتے ہیں, کس طرح کے آپ نے ٹرین کیا ہے لوگوں کو, ایک جنریشن سرو کیے ہیں آپ نے لوگوں کو بتانے کے لیے, اور آج آپ راتوں رات بدل گئے. لیکن کامران صاحب وہ اس وقت مسئلہ ہو کہ اگر ہم حکومت میں عہدے لینے کے لیے اپنے تمام چیزوں کو فورگو کر دیں. اس وقت تو ہم اپوزیشن کی بات کر رہے ہیں, اس وقت تو ہم عوام کے مسائل کی بات کر رہے ہیں. اگر میں کہتا ہوں کہ مہنگائی بہت ہو گئی ہے اور بلاول صاحب بھی کہتے ہیں مہنگائی بہت ہو گئی ہے, اگر ہم کہتے ہیں کہ قرضے انپریسیڈنٹڈ طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں پاکستان کی تاریخ میں, ڈیفیسٹ ہے, تمام جو اہداف ہیں اس وقت کیونکہ دونوں آپ باہر ہیں تو وہ فراموش کر گئے, چلیں آپ ان کی بات کو بھول گئے. آپ نے خود, آپ کی جماعت نے پوری زندگی سرو کی ہے پیپلز پارٹی, زرداری صاحب, ان کے پورے خاندان, اس پوری پارٹی کو, اس کو آپ نے ساری سیاست آپ کی A to Z یہ رہی ہے. محترمہ مریم نواز بہت ہی قابل عزت ہے, احترام ہے, مگر دیکھیں نا ان کی بھی کیا پوزیشن رہی ہے اسی پارٹی کے حوالے سے, اور اسی حوالے سے آپ اس کو بھی یاد کر لیتے ہیں. جو ووٹ آپ عمران خان کو دو گے وہ زرداری کو جائے گا, جو ووٹ آپ زرداری کو دو گے وہ عمران خان کو جائے گا. زرداری صاحب نے اربوں روپے خرچ کر عمران خان کے اراکین کو خریدا. زرداری صاحب کے دربار پر عمران خان صاحب نے جو حاضری دی ہے, اب ناک کو ادھر سے پکڑو یا ناک کو ادھر سے پکڑو, بات تو ایک ہی ہے نا. زرداری اور عمران بھائی بھائی, زرداری اور عمران بھائیوں, ان مہروں کے چہرے یاد رکھنا جو آپ کے خلاف استعمال ہوئے ہیں, اور ان کو انشاءاللہ تعالی عبرت کا نشان بنا دینا, بنا دو گے نا. یہ اندر سے ایک ہی ہیں, اندر سے ملے ہوئے ہیں, نظریہ بھی ایک ہے, یہ ایک دوسرے کے اتحادی ہیں. مشکل ہے ڈائجسٹ کرنا زبیر بھائی, بہت ہی مطلب پولیٹیشین آپ ہے, مگر آفٹر آل ایک بہرحال ایک سٹینڈنگ ہوتی ہے سر. نہیں تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر بلاول صاحب مہنگائی کے خلاف شور مچاتے ہیں تو ہم کہیں کہ چونکہ ہم نے پاس میں بلاول کے بارے میں کچھ کہا تھا یا زرداری صاحب کے بارے میں, تو ہم ساتھ نہ ان کا دیں یا وہ ہمارا ساتھ نہ دیں. ہم کون سی ایسی چیز, یا تو مفاد کی سیاست ہو کہ حکومت میں آنے کے لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ اکٹھے مل جائیں. آپ چور کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں وہ مہا چور ہے جس کے لیے آپ نے 30 سال گزارے ہیں. اب آپ کیونکہ دونوں آپ کہتے ہیں کہ وہ, اور ہمارے اندر صرف یہ ہے کہ ان کے فادر اور ان کے فادر اریسٹ ہیں, تو اب آپ جو ہیں صرف اس لیے ملنے کے لیے تیار ہیں. آپ اپنی بات کہتے رہیں, آپ کی اتنی بڑی سٹینڈنگ ہے, آپ کرتے رہیں اپنی بات, نہ کریں ان کے خلاف بات. میرا خیال ہے یہ تو آپ بالکل, آپ جو پاکستان کے لیے جو اس وقت مسائل ہیں اس کو بہت ہی سمپلیفائڈ طریقے سے پیش کر رہے ہیں کہ جتنے سنگین پاکستان کے لیے مشکلات ہیں, اور خاص طور پر آئندہ آنے والے یہ جو مشکلات ہیں, آئی ایم شیور کہ آپ اس پہ اپنی پارٹی کی گورنمنٹ جو رہی ہے 5 سال جو رہے ہیں, جس طریقے سے پھر پاناما ہوا ہے, اس کے بعد جو کچھ ہوا ہے, کیا اس کا ذمہ دار آپ بلاول کو نہیں سمجھتے؟ کیا آپ زرداری صاحب کو نہیں سمجھتے؟ نہیں, میرا خیال ہے اس میں دیکھیں آپ صرف وہ جو پوائنٹس آف ڈس ایگریمنٹ ہیں اس کو اجاگر کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کیا یہ اچھا ہوتا کہ آپ یہ بھی ذکر کرتے کہ یہ واحد, وہ آپ کر رہے ہیں سر, آپ تو بام شیر و شکر ایسے ہو گئے ہیں کہ کوئی گنجائش ہی نہیں چھوڑی. آپ کو بہت مبارک ہو ماشاءاللہ, آپ نے کہاں گنجائش چھوڑی ہے سر, کوئی ہاسپٹیلٹی کی تمام حدیں پار کر دی. ماشاءاللہ جب 2006 میں چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا ہے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف صاحب کے درمیان, اور پھر 2008 سے 2013 تک اس وجہ سے نہیں پیپلز پارٹی کی حکومت پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں 5 سال, کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نے
اس قسم کی کوآپریشن کی تھی باوجود اس کے کہ ہم نے شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا. لیکن ایک منیمم کامن ایجنڈے سے آگے بھی تو وہ پولیٹیکل پروسیس کی کنٹینیوشن میں بھی تو ہم دونوں پارٹیز کا ہاتھ ہے کہ یہ تیسری 2 ٹرمز کمپلیٹ ہوئی ہیں پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ, اور اب تیسری ٹرم کی طرف ہم جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.